बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं आपकी मेज़बान इशाल अली। आप मुझे फ़ेसबुक पर भी फॉलो कर सकते हैं। नाज़रीन, सहाफ़ी असद तूर के कुछ इंकशाफ़ात ने एक नया पेंडोरा बॉक्स खोल दिया है। हम सुन रहे थे कि एहतसाब सबके लिए एक जैसा, तो अब ये एहतसाब जो है, इसकी अफवाहें सुनने को मिल रही हैं कि एहतसाब सबके लिए एक जैसा होने लगा है। वो चाहे फिर सिविलियंस हों या फ़ौजी अफसरान हों, वो कमीशन्ड अफसरान हों या नॉन कमीशन्ड अफसरान हो, सबके लिए एहतसाब जो है वो एक जैसा शुरू हो गया। ऐसी अफवाहें हैं कि फ़ौज जो है, उनके बहुत सारे अंदर के जो लोग थे, अफसरान थे, वो 9 मई के वाक़यात में शामिल पाए गए हैं या उनका दिमाग जो है वो उसमें इस्तेमाल हुआ है। सहाफ़ी असद तूर ये कहते हैं कि शुबा ये है कि फैज़ हमीद, जो कि आर्मी चीफ जैसे ताकतवर ओहदे के लिए इमरान खान की अवलीन तरजीह और अवलीन पसंद थे, 9 मई के फसादात में पीटीआई के लिए जो कुछ पीटीआई ने किया, उसके पीछे जो दिमाग था वो जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद का था। अच्छा जी, 9 मई को जो वाक़यात हुए, उसके हवाले से असद तूर ने उन इलाकों की निशानदही करते हुए कहा है कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के 9 मई के फसादात के ज़िम्मेदार ना होने के दावे जो हैं, वो कहीं उन पर यकीन जो है वो बनता नहीं है। उन पे यकीन तब किया जाता कि वो इसमें मुलव्विस नहीं है, अगर ये जो हमला था, ये जो उनके कारकुनान थे, वो सिर्फ लाहौर के अंदर जो कंट्रोल से बाहर होते। लेकिन ऐसा हुआ नहीं है। हजूम जो है गुजरांवाला कंटोनमेंट, मुल्तान कंटोनमेंट, फैसलाबाद कंटोनमेंट, GHQ, ISI के दफातर, यहाँ पर तमाम जगहों पर जो है वो कंट्रोल से बाहर हुआ। हजूम ने सिर्फ कंटोनमेंट या फिर आर्मी तनसीबात को ही निशाना क्यों बनाया? ये वाकई गौर तलब चीज़ है जो कि सहाफ़ी असद तूर ने उठाई है कि 9 मई के वाक़यात में तमाम तर सूरत हाल जो है वो जो बनी, उसमें अगर आप बिफरे हुए हजूम को देखें ना, तो उसको ये उस वक्त पता नहीं होता कि उसने हमला किस पर करना है। आपने देखा कि कहीं पर भी सरकारी इमारतों को, सरकारी तनसीबात को निशाना नहीं बनाया गया, सिर्फ और सिर्फ फ़ौजी तनसीबात को निशाना बनाया गया। कोर कमांडर हाउसेज पर अटैक किया गया, GHQ पर अटैक किया गया। जिस तरह से निशानदही की गई है कि जिन जिन इलाकों में जो है वो ये किया गया, कहते हैं कि इसका मतलब यह है कि किसी न किसी सतह पर इमरान खान को इस हवाले से इमरान खान जो वो हिदायत दे रहे थे कि अगर उन्हें कुछ भी होता है तो जो उनके कारकुनान हैं या उनके जो हिमायती हैं, वो हर शहर में फ़ौजी तनसीबात को निशाना बनाएं अगर उनको कुछ होता है या उनके खिलाफ कुछ किया जाता है। इसका मतलब ये भी है कि हजूम को तमाम जो मुख्तलिफ जगहें थी, जो आर्मी की तनसीबात थी या जो आर्मी के हेड ऑफिस थे, घर थे, वहाँ तक, उन मकामात तक पहुँचाया गया है इन तमाम कारकुनान को, इन हिमायतियों को। अच्छा जी, और ये भी ख़बरें हैं अंदर से कोई ना कोई पीटीआई को या इमरान खान को इस बात की यकीन दहानी करा रहा था कि अगर वो ये दहशतगर्दी जिस तरह से हुई और जो कि जिस कदर अफरा तफरी वो फैला सकते हैं या आर्मी तनसीबात को पर अटैक करते हैं, तो इतनी अफरा तफरी जो है वो पैदा हो जाएगी कि जो अंदर ही बगावत है ना, आर्मी के इदारे के अंदर ही बगावत पैदा होगी और आर्मी खुद ही जो आर्मी चीफ को, जो कि जनरल आसिम मुनीर थे, उनको उतार देगी। ये यकीन जो है वो इमरान खान को कहीं ना कहीं से अंदर से ही दिलवाया गया था, जो कि उस वक्त जो है वो पाकिस्तान में मौजूद नहीं थे, वो किसी गैर मुल्की दौरे पर थे। अच्छा जी, यकीनी तौर पर इसमें कोई शक व शुबहात अब नज़र नहीं आते कि फ़ौज जो है वो फ़ौज के अंदर से पीटीआई को इस किस्म की यकीन दहानी करा दी गई थी और ज़राए के मुताबिक ये गालिबन लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद साहब की जानिब से करवाई गई थी। मीडिया रिपोर्ट्स ये भी बताती हैं कि साबिक ISI सरबराह की जो खसूसी तरबियत याफ्ता टीम थी, 9 मई को वो पीटीआई के लोगों के साथ मिलकर मुख्तलिफ जगहों पर आतिशज़नी और तोड़ फोड़ करती हुई पाई गई है। वो कि बहुत सारे लोगों को इसी केस में हिरासत में भी ले लिया गया है, तोड़ फोड़ और आतिशज़नी करने के मुर्तकिब पाए गए थे जो लोग। इसीलिए शायद अभी तक जो अवामी सतह पर हम देख रहे हैं, आला अफसरान पर, जो आर्मी के आला अफसरान हैं, उनके खिलाफ कोई अभी तक कोई केस जो है वो बनता हुआ हमें नज़र नहीं आया या फिर उनके ऊपर मुकदमात जो है वो दर्ज नहीं किए गए। लेकिन ज़राए जो मीडिया रिपोर्ट्स हैं वो ये बताती हैं कि जो ISI के सरबराह की खसूसी तरबियत में जो लोग थे, वो लोग पीटीआई के लोगों के साथ मिलकर आतिशज़नी और तोड़फोड़ करते हुए पाए गए हैं, लेकिन उनके खिलाफ कोई अभी तक मुकदमात दर्ज नहीं हुए। लेकिन ये क्या सराहियाँ की जा रही हैं कि 200 के करीब जो पाक फ़ौज के एहलकार हैं, वो जो कमीशन अफसरान हैं या नॉन कमीशन अफसरान हैं, रिटायर्ड अफसरान हैं या ऑन ड्यूटी अफसरान हैं, उनके खिलाफ जो है वो मुकदमात अंदर ही शुरू कर दिए गए हैं और 9 मई के फसादात में उनके मुश्तबा किरदार के हवाले से जो उनके कोर्ट मार्शल और उनको ट्रायल जो है वो इंक्वायरियाँ भुगतनी पड़ रही हैं। लेकिन ऐसी सिर्फ क्या सराहियाँ हैं, अभी इस हवाले से कोई ख़त्मी रिपोर्ट या कोई इस तरह का आर्मी ने कोई इंतबाह जारी नहीं किया कि उन्होंने अपने अफसरान के खिलाफ या अपने लोगों के खिलाफ भी किसी किस्म की कोई कार्रवाई शुरू की है।
اچھا یہ بھی دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ فیض حمید کے ساتھ ساتھ لاہور کے سابق کور کمانڈر لیفٹیننٹ جنرل سلمان غنی بھی پاک فوج کے اعلیٰ فوجی کمانڈر کے طور پر اپنی سرکاری رہائش گاہ پر موجود تھے اور وہ دفاع نہیں کر سکے، حفاظت نہیں کر سکے، جس کی ناکامی پر انہیں بھی شامل تفتیش کیا گیا ہے۔ اگر آپ کو یاد ہو تو ان کی بیگم نے روتے ہوئے یہ کہا تھا کہ انہیں منع کیا گیا تھا کہ وہ یہ سب نہ کریں اور وہ جو کچھ ہو رہا ہے اس کو ہونے دیں، انہیں آگے سے ایکشن لینے کے لیے جو ہے وہ انہیں پتہ نہیں انہیں ایکشن لینے کے لیے کہا گیا تھا شاید، لیکن انہوں نے ایکشن نہیں لیا۔ انہوں نے کہا کہ میں اپنے لوگوں پر اٹیک نہیں کروں گا، میں اپنے لوگوں پر گولیاں نہیں چلاؤں گا۔ اچھا ان کو بھی شامل تفتیش کر لیا گیا ہے کیونکہ وہ اس وقت لاہور کے کور کمانڈر لیفٹیننٹ جنرل سلمان غنی جو ہیں وہ پاک فوج کے اعلیٰ فوجی کمانڈر ہونے کی حیثیت سے اپنے گھر کے اندر موجود ہونے کی وجہ سے ان کے گھر پر جب اٹیک کیا گیا تو وہ اس کی حفاظت اور دفاع جو ہے وہ یقینی نہیں بنا سکے، اس وجہ سے بھی انہیں شامل تفتیش کر لیا گیا ہے۔ اپریل میں یہ اطلاعات زیر گردش تھیں کہ لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ فیض حمید جو ہے وہ پاک فوج کے ادارے کے ساتھ اپنے تعلقات بہتر کرنے کے لیے اور معافی تلافی کے لیے جو ہے وہ کوششیں کر رہے ہیں، لیکن اب ایسا لگتا ہے کہ ان کی کوششیں جو ہیں وہ ناکام ہو چکی تھی۔ جس ملٹری کا حصہ وہ خود تھے، جس ادارے کا حصہ وہ خود تھے، اسی اسٹیبلشمنٹ نے ان کے ساتھ جو ہے انہیں معاف کرنے یا ان کے ساتھ دوبارہ سے بات چیت نیگوسیشن کرنے سے انکار کر دیا، جس کے بعد جو ہے وہ ان کی کوششیں بے سود ہونے کے بعد انہوں نے یہ جوابی وار جو ہے وہ کیا ہے۔ صحافی نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ جب سے 9 مئی کو پاک فوج کے اندر بغاوت بھڑکانے کا منصوبہ ناکام ہوا اور عمران خان کی جنرل عاصم منیر کو ہٹانے کی جو حکمت عملی تھی، جو کوشش تھی اور کاوش تھی، وہ ناکام ہوئی اور وہ ایک غلط فہمی ثابت ہوئی، بلکہ خوش فہمی ثابت ہوئی، تو اس کے بعد تب سے یہ بات سامنے آئی ہے کہ لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ فیض حمید جو ہیں اس مہلک اور غلط منصوبہ بندی کے پیچھے ان کا دماغ جو ہے وہ کار فرما تھا، ان کی اپنی شراکت داری تھی۔ عمران خان کی جانب سے تاحال اس بارے میں کچھ کہا نہیں گیا، لیکن جو ذرائع ہیں وہ یہ بتاتے ہیں، جو اندرونی ذرائع ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ جی فیض حمید صاحب کا اس میں بہت بڑا ہاتھ ہے اور وہ اس میں شامل تھے۔ اچھا اگر ہم یہ دیکھیں کہ ان تمام واقعات 9 مئی سے پہلے اور 9 مئی کے بعد بدلا کیا ہے، تو کچھ خاص فرق جو ہے وہ اس طرح سے تو نہیں پڑا، لیکن جو بدلا ہے وہ یہ بدلا ہے کہ عمران خان کی جو سوشل میڈیا سپورٹ تھی، جو کہ کارکنان کی سپورٹ تھی، وہ کچھ کم ہو گئی ہے۔ عمران خان کو جو لوگ فنڈنگ کر رہے تھے یا جو لوگ حمایتی تھے ان کے، وہ دور ہو گئے ہیں، بلکہ پاکستان تحریک انصاف کے اپنے کارکنان رہنما جو ہیں وہ انہیں چھوڑ کر جانا شروع ہو گئے ہیں۔ اس کے علاوہ جو ہے عمران خان کو خاطر خواہ جو ہے وہ فائدہ ہوتا ہوا نظر نہیں آیا۔ لیکن یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جو ذرائع ہیں وہ یہ کہتے ہیں لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ فیض حمید کو اعلیٰ حکام نے مطلع کیا ہے کہ وہ چکوال میں اپنی رہائش گاہ سے باہر نہیں جا سکتے، نہ انہیں کوئی ملنے آئے گا اور نہ ہی وہ کسی کو ملنے جا سکتے ہیں۔ تب تک وہ آزادانہ طور پر لوگوں سے میل ملاقات یا بات چیت نہیں کر سکتے جب تک فوج کے اعلیٰ کمان یا آرمی چیف ان کے خلاف کارروائی کے حوالے سے کوئی فیصلہ نہیں کر لیتے۔ اگر تو ISI کے سابق سربراہ کا کورٹ مارشل کرنے کے لیے انہیں کرنے کا فیصلہ کر لیا جاتا ہے تو انہیں چکوال میں ان کی رہائش گاہ سے حراست میں لے کر جج ایڈوکیٹ کے سامنے پیش کیا جائے گا، اور اگر وہ مجرم ثابت ہو جاتے ہیں تو پھر ان کا کورٹ مارشل، اور اگر وہ اپنے آپ کو بے گناہ ثابت کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو پھر وہ جیسا کرنا چاہیں وہ اس کے لیے آزاد ہوں گے۔ اچھا لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ فیض حمید اس وقت اپنے گھر میں ہی مقید ہیں، انہیں اپنے گھر میں ہی الگ کر دیا گیا ہے، وہ اپنے گھر میں ہی آزادانہ گھوم پھر نہیں سکتے یا پھر کسی سے میل ملاقات نہیں کر سکتے، بلکہ وہ کسی کی شادی یا جنازے میں بھی شرکت نہیں کر سکتے، اور یہ ان کے لیے احکامات ہیں تب تک جب تک جنرل عاصم منیر، آرمی چیف جنرل عاصم منیر کے اگلے احکامات ان کے لیے جاری نہیں ہوتے۔ یہ تمام تر صورتحال جو ہے یہ ذرائع بتا رہے ہیں، اب اس میں کتنی صداقت ہے یہ بہت جلد واضح ہو جائے گا، کیونکہ ہم نے اس سے پہلے دیکھا کہ ہم لوگ اس بات پہ اگر غور کریں نا تو آپ کا مائنڈ اس چیز کو ایکسیپٹ نہیں کرے گا کہ تنصیبات، فوجی تنصیبات کو اٹیک کیا گیا، فوجی کور کمانڈر ہاؤس کو اٹیک کیا گیا، فوجیوں کے گھروں کو یا ان کی جو رہائش گاہیں ہیں ان کو اٹیک کیا گیا، GHQ کو اٹیک کیا گیا، کیوں آخر صرف فوجی تنصیبات کو کیوں؟ اور پھر ہر شہر کے اندر کور کمانڈر ہاؤسز کو، فوجی تنصیبات کو اٹیک کیا گیا، پھر وہ گجرانوالہ ہو، فیصل آباد ہو، ملتان ہو، کراچی ہو یا لاہور ہو، تمام جو بڑے شہر ہیں آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہاں پر فوجی تنصیبات کو ہی اٹیک کیا گیا۔ اور یہ بات جو ہے یہ بلا شبہ نہیں ہے کہ جنرل ریٹائرڈ فیض حمید جو ہیں وہ اس میں ملوث پائے جاتے ہیں، ملوث ہو سکتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ بھی ہے کیونکہ آرمی چیف کو ہٹانے کے لیے اگر آرمی کے اندر سے، فوج کے اندر سے بغاوت اٹھے گی تو آرمی چیف کو ہٹایا جا سکتا ہے، لیکن اندر سے بغاوت ان کے خلاف اٹھی نہیں ہے، بلکہ یہ جو پلان تھا یہ فلاپ پلان ثابت ہوا۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔